बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज मरीम नवाज़ साहिबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बरी हो गई। एनफील्ड केस में उन्हें 7 साल की सज़ा हुई थी और उस सज़ा के बायस वो इलेक्शन लड़ने से महरूम हो गई थी। 18 का इलेक्शन नहीं लड़ सकी थी। वो अपील में गईं और आज 4 साल के बाद उनकी अपील मंजूर होगी, उनकी सज़ा कलअदम होगी और वो बाइज़्ज़त बरी हो गई। शरीफ ख़ानदान, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, मरीम नवाज़ साहिबा और मुस्लिम लीग इस पर खुश हैं। उन्हें खुश होना चाहिए। उन्हें इंसाफ मिला है और अदालतों के ज़रिए इंसाफ मिला है और वो बरी हो चुकी हैं। अब वो इलेक्शन भी लड़ सकती हैं अगर दूसरा केस जो एक है उसमें वो मुलव्वस नहीं है, और इलेक्शन भी लड़ सकती हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग की सरबराह भी हो सकती हैं। इस फ़ैसले से ये तो साबित हुआ कि पाकिस्तान में अदालतें फ़ैसले भी करती हैं, इंसाफ भी देती हैं, और लोग अगर हिम्मत रखते हों, इस्तिताअत रखते हों, उनके पास महंगे वकील करने की अहलियत सलाहियत हो तो वो इंसाफ हासिल कर सकते हैं। अलबत्ता गरीब आदमी के लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो हाई कोर्ट तक पहुंचना या सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचना और महंगा वकील करना उसके बस में नहीं होता। वो लोअर कोर्ट की सज़ाओं के बाद ही जेल भुगतता है, क्योंकि उसकी ज़मानत कराने वाला भी कोई नहीं होता, और वो मामूली जुर्म पर कई साल तक जेल में पड़ा रहता है। बल्कि बसा औक़ात तो ये होता है कि वो जेल में पड़े पड़े मर जाता है, फौत हो जाता है, और अगर किसी वजह से उनके रिश्तेदारों ने उसने अपील की हुई हो तो उसके मर जाने के बाद अपील का फ़ैसला होता है और वो बाइज़्ज़त बरी भी कर दिया जाता है। ऐसे कई वाक़यात हैं, बल्कि ऐसे वाक़यात भी हैं कि एक शख्स को फांसी की सज़ा हुई, सज़ा पर अमल दरामद हो गया, लेकिन उसके बाद अदालत उज़्मा ने या अदालत आलिया ने उसको बरी कर दिया। ये एक हमारे निज़ाम इंसाफ का एक अलमिया है और जिसका मुशाहिदा हम रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं। इस फ़ैसले पर बुनियादी नोयत के कुछ सवालात उठ रहे हैं। नंबर 1 तो ये है कि क्या प्रोसिक्यूटर ने, नैब ने ये मुकदमा उसी अंदाज़ में लड़ा जिस अंदाज़ में उसको लड़ना चाहिए था, या उसी अंदाज़ में लड़ा जिस तरह से जज बशीर साहब की अदालत में लड़ा गया था, या आज सूरत हाल मुख्तलिफ थी और प्रोसिक्यूटर ने केस जो है वो रियासत की तरफ से नहीं बल्कि मुल्ज़िम की शख्सियत को मद्देनज़र रख कर और मुल्ज़िम की हैसियत को मद्देनज़र रख कर और मौजूदा सियासी माहौल को मद्देनज़र रख कर लड़ा, और उस तरह दिफा नहीं किया अपने मुकदमे का जिस तरह कि उसको करना चाहिए था। ये एक सवाल है मौजूदा फ़ैसले पर, क्योंकि अदलिया पर हम सवाल नहीं उठा सकते। अदलिया ने तो फ़ैसला करना है उन शवाहिद की बुनियाद पर, उन दलाइल की बुनियाद पर, उन सबूतों की बुनियाद पर जो प्रोसिक्यूटर की तरफ से पेश किए जाएंगे। जज बशीर के सामने वो केस लड़ा गया, शवाहिद पेश किए गए, दलाइल पेश किए गए, सबूत पेश किए गए, दस्तावेज़ी सबूत थे, लेकिन अगर वो अदालत आलिया के सामने उस तरह से पेश भी नहीं किए गए और उनको आर्गू भी नहीं किया गया, तो ज़ाहिर है अदालत ने तो फिर फ़ैसला जो है वो जो चीज़ें उसके सामने उसकी मौजूदगी में देना है। दूसरा सवाल ये है कि क्या हमारा निज़ाम इंसाफ, निज़ाम अदल, हमारा कानूनी निज़ाम जो है सियासी माहौल, सियासी फ़ज़ा को मद्देनज़र रख कर बरूए कार आता है। 2018 में एवनफील्ड के हवाले से जो कुछ अदालत के सामने पेश किया गया, 2022 में भी वही कुछ था। उस वक्त जो कानून था, अदालत ने आज लिखा कि हमने नैब के पुराने कानून के तहत इसको सुना है, नई तरमीम जो तरामीम हुए उसको मद्देनज़र नहीं रखा। कानून भी वही था, निज़ाम अदल भी वही था, एवनफील्ड भी वही के वही हैं जो फ्लैट्स हैं, मुल्ज़िम भी वही थी, प्रोसिक्यूटर भी वही था, लेकिन फ़ैसला बिल्कुल बरअक्स आया।
تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا نظام انصاف سیاسی ماحول بدلتے ہی اس کے تقاضے جو ہوتے ہیں، اس کے انداز جو ہیں وہ بھی بدل جاتے ہیں، اور یہ کوئی اچھا سرٹیفکیٹ نہیں ہے ایک ایسی ریاست کے لیے جو 2022 میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہے، ترقی کی کوشش کر رہی ہے، اور پاکستان کے عوام کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہاں بھی انسانی حقوق ہیں، یہاں بھی ایک آئین ہے، یہاں بھی ایک قانون ہے، یہاں بھی بڑے اور چھوٹے کی تمیز کے بغیر، طاقتور کمزور کی تمیز کے بغیر، مالدار اور غریب کی تمیز کے بغیر لوگوں کو انصاف ملتا ہے۔ تو کیا سیاسی ماحول بدلتے ہی، سیاسی حالات بدلتے ہی، کچھ لوگوں کا مزاج بدلتے ہی، موڈ بدلتے ہی نظام انصاف کے تقاضے بھی بدل جاتے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ نے آج بجا طور پر سوال کیا کہ جن لوگوں نے اس وقت ہمیں سزا دلائی اب ان کو سوچنا چاہیے، اور ظاہر بات ہے کہ جب یہ سزائیں ہوئی ہیں اس دور میں برسر اقتدار عمران خان صاحب نہیں تھے، بلکہ ان کی اپنی حکومت تھی۔ جناب شاہد خاقان عباسی صاحب اس ملک کے وزیر اعظم تھے، اور آج بھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں۔ جب انہیں سزا ہوئی تھی اس وقت بھی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، جب وہ بری ہوئی ہیں اس وقت بھی مسلم لیگ کی حکومت تھی۔ تو حکومت بھی انہی کی ہو، عدلیہ بھی وہی ہو، قوانین بھی وہی ہوں، نیب بھی وہی ہو، پراسیکیوٹر بھی وہی ہوں، تو ایک دور میں سزا ہو جاتی ہے اور اگلے دور میں وہ بری ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ایک بہرحال ایسی چیز ہے جو عام پاکستانی، جو کم فہم پاکستانی ہیں ان کو تو سمجھ نہیں آ رہی، لیکن جو لوگ ذہین لوگ ہیں ان کو بآسانی سمجھ آ رہی ہوگی کہ یہ کیسے ہوا، یہ کیسے ہوگا۔ اب اس فیصلے کے بعد کے نتائج 2-3 ہوں گے۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی واپسی آسان ہوگی، اور انہیں بھی یقیناً اسی کیس میں ریلیف ملے گا جس کیس میں مریم نواز صاحبہ کو ملا ہے۔ یہ ایون فیلڈ کے فلیٹس 93 میں خریدے گئے تھے، اور اس کی جو ڈیڈ ہے وہ 2006 میں ان کے بقول رجسٹر ہوئی، اور میاں نواز شریف صاحب 93 سے لے کر آج تک انہی فلیٹس میں مقیم ہیں۔ جب بھی وہ لندن میں ہوتے ہیں انہی فلیٹس میں وہ خود، ان کی فیملی، ان کے دوست احباب، ان کے پیروکار، ان کے ساتھی لیڈر وہاں ٹھہرتے ہیں۔ لیکن آج یہ پتہ چلا ہے، فیصلے سے پتہ چلا ہے کہ نیب اور پراسیکیوٹر یہ ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے کہ ان فلیٹس سے مریم نواز کا کوئی تعلق ہے، یا ان فلیٹس کی خریداری سے نواز شریف صاحب کا کوئی تعلق ہے۔ یہ نہ نواز شریف صاحب نے خریدے، نہ اس کی بینیفیشل اونر جو ہیں مریم نواز صاحبہ تھیں۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ ان مقدمات کی جو مدعی تھی وہ ریاست پاکستان تھی، اور ان مقدمات پر کروڑوں روپے خرچ ہوئے، قوم کا وقت ضائع ہوا، قوم کے اندر ایک تفریق پیدا ہوئی، قوم کے اندر ایک عجیب و غریب کشمکش پورے 4-5 سال تک چلی۔ قوم کے اندر قوم کو یہ تاثر دیا گیا کہ اب نظام احتساب اس قدر مضبوط ہو چکا ہے پاکستان میں کہ یہاں بڑے سے بڑا، طاقتور سے طاقتور کوئی حکمران جو ہے وہ احتساب کی چکی میں پسے گا، اور اس کے ساتھ کوئی رو رعایت نہیں کی جائے گی۔ یہ ریاست کی طرف سے تاثر دیا گیا، لیکن آج پتہ چلا کہ نہیں، ریاست جو ہے اس کا بھی موڈ بدلتا رہتا ہے، اس کا بھی مزاج بدلتا رہتا ہے، اور ریاست جو ہے وہ کسی طاقتور کے سامنے کھڑے ہونے کی اہلیت اور صلاحیت سے محروم ہو چکی ہے۔ جب اس کے مزاج کا تقاضا ہو تو وہ کسی طاقتور کو بھی پیس سکتی ہے، اس کو گرفت میں لا سکتی ہے، لیکن جب اس کا مزاج بدل جائے تو پھر طاقتور ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ ریاست جو ایک سختی یا شدت یا قانون کی حکمرانی یا بلا تفریق احتساب کا جو کلہاڑا ہے
وہ کسی اور طاقتور کے خلاف استعمال کرنے کے موڈ میں ہو، اور اس وقت بھی پھر ہم یہی کہیں گے کہ دیکھا اگر ایک طاقتور احتساب کی چکی سے نکل گیا، نہیں پس سکا، تو دوسرا پس رہا ہے، اور یہ ہمارا پاکستان کا المیہ ہی میں ایسے کہوں گا۔ یہ اخراجات جو ہوئے، عدالتوں کا وقت ضائع ہوا اتنے ہائی پروفائل کیسز میں، البتہ وکلاء نے فیسیں اس میں بہت زیادہ بٹوری، بہت سارے لوگوں نے مزے کیے ہوں گے، لیکن ریاست نے ثابت کیا کہ وہ وقت، ماحول اور سیاسی ضرورتوں کے تحت ہی بروئے کار آتی ہے، ادروائز اس کو اس بات سے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ قومی دولت لوٹی جا رہی ہے، قومی دولت سے بیرون ملک جائیدادیں بنائی جا رہی ہیں، طاقت کے زور پر، اقتدار کے زور پر، اختیار کے زور پر پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، پاکستان کو دیوالیہ پن کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ اس بات سے ریاست کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ کرے کہ ہم وہ وقت دیکھیں جب پاکستان میں واقعی بلا تفریق احتساب ہو، اور بلا تفریق کسی کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جا سکے، سیاسی ضرورتوں کی بنیاد پر نہیں، اپنے موڈ کی بنیاد پر نہیں، بلکہ آئین اور قانون کی روشنی میں۔ پاکستان مسلم لیگ شریف خاندان مبارکباد کا مستحق ہے، اس کو انصاف ملا۔